اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل فرجا. میں ابو طالب ہوں قرآن، مجھ سے جانا جائے گا. میں ابو طالب ہوں قرآن، مجھ سے جانا جائے گا. ماشاءاللہ سے دنیا کو میں بارا امام، میرا شجر سورہ کوثر میں لکھا جائے گا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. گفتگو کرنے کی خاطر پردہ معراج میں، گفتگو کرنے کی خاطر پردہ معراج میں، آسمان پر میرے بیٹے کو بلایا جائے گا. ابو طالب ہوں قرآن، مجھ سے جانا جائے گا. لوگ دیکھیں گے میرے در پر فرشتوں کی قطار، لوگ دیکھیں گے میرے در پر فرشتوں کی قطار، میرا صدقہ آسمان والوں میں بانٹا جائے گا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. قرآن مجھ سے جانا جائے گا، آیتوں میں ہوگا تب میری شجاعت کا بیان، آیتوں میں ہوگا تب میری شجاعت کا بیان، انگلیوں سے جب درے خیبر اکھاڑا جائے گا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. میں ابو طالب
قرآن مجھ سے جانا جائے گا مجلسوں میں ذوالعشیرا کا تبرک بانٹ کر ساری دنیا کو میرے ٹکڑوں پہ پالا جائے گا میں ابو طالب قرآن مجھ سے جانا جائے گا اور کچھ ہو جائے گا جب کبھی عباس کا پرچم اٹھایا جائے گا میں ابو طالب قرآن مجھ سے جانا جائے گا آیتوں کو میرے آنگن میں جائے گا میں ابو طالب قرآن مجھ سے جانا جائے گا پر محمد والے محمد صلوات اللہم صلی علی محمد والے محمد